अस्सलाम वालेकुम। सेकंड ओपिनियन के साथ मैं हूं मोहम्मद शोएब यार खान। आप सबसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर ज़रूर करें, साथ ही साथ अपनी कीमती राय से आगाह करें। आज बात करेंगे हम भारत में अक़लियतों के हवाले से और उन पर होने वाले मज़ालिम के हवाले से। जी तो दोस्तों, इसमें अब दो राय कोई नहीं रही कि भारत के दो चेहरे, एक वो जो दुनिया के सामने पेश करता है और दूसरा वो मकरूह और जुल्म से भरा खौफनाक बदनुमा भारत। जी हाँ, इस बदनुमा भारत के हवाले से सिर्फ इतनी बात कही जाएगी कि वहां पर 20% पर मुहित माइनॉरिटीज के साथ जो मजालिम ढाए जाते हैं उसकी मिसाल पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलती। इस वक्त दहशतगर्दी के हवाले से अगर कहा जाए तो दो मुल्क बहुत ही ज़्यादा नुमाया हैं। नाम तो मुसलमानों का लगता है, लेकिन इजराइल और भारत, ये दो मुल्क ऐसे हैं जिनकी मिसालें पूरी दुनिया में दी जाती हैं, जहाँ पर अक़लियतों के साथ जुल्म किया जाता है, तो दूसरी जानब इजराइल जो है वो फ़लस्तीन और उससे मुल्का इलाकों के अंदर जिस तरह के मज़ालिम ढा रहा है, इसकी मिसालें नहीं मिलती। लेकिन भारत को तो अजीब ही हाल है। भारत जो अपने आप को दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहता है, सेकुलरिज्म का प्रचार करता है, लेकिन इसके बावजूद भारत में जिस तरह से अक़लियतों को निशाना बनाया जाता है, जिनमें मुसलमान शामिल हैं, जिनमें ईसाई शामिल हैं, सिख शामिल हैं, और तो और इनकी एक जो निचली ज़ात है हिंदुओं की, दलित, वो भी इस वक्त अब भारतीय मज़ालिम का शिकार हैं। और ये कोई नई बात नहीं। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो 15 अगस्त 1947 को भारत भी आज़ाद हुआ। जब पाकिस्तान और भारत अलग हुए तो उसकी बुनियाद ये रखी गई कि ये दो कौमी नज़रिया जिसको कायद-ए-आज़म ने पेश किया था, जिसमें कहा गया था कि मुसलमान और हिंदू दो अलग अलग कौमें, और इनका साथ रहना इसलिए भी मुश्किल है कि इनके आदत व इतवार हो गए या इनके रहन सहन हो गए एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ हैं, और हिंदू अक्सरियती जमात है वहाँ पर या मज़हब है इंडिया में, इस वजह से मुसलमानों के लिए एक अलग वतन की रिक्वेस्ट की गई और साथ साथ एक ख्वाब देखा गया अलग वतन का, जो शर्मिंदा ताबीर हुआ। उसके बाद उम्मीद की जा रही थी कि भारत शायद इस बात से सबक लेगा कि इतनी बड़ी अक़लियत जो है वो तब्दील होकर एक मुल्क बन गई और वहाँ पर अक्सरियत हो गई, तो शायद माइनॉरिटीज़ का ख्याल रखा जाएगा। लेकिन जितने भी भारत में आज तक वज़ीर आज़म आए या फिर मुक़्तदरा हल्के आए हैं, उन्होंने कभी इस बात पर जोर नहीं दिया कि वहाँ पर अक़लियतों पर होने वाले मज़ालिम को रोका जाए। अगर हम मौजूदा दौर की बात कर लें तो मौजूदा दौर तो सबसे ज़्यादा खौफनाक दिखाई देता है। मौजूदा दौर में नरेंद्र मोदी साहब इस वक्त बराजमान हैं अपनी सीट के ऊपर। मोदी साहब का खासा ये रहा है कि वो दुनिया में एक ऐसा अपना रंग पेश करना चाहते हैं कि उनसे ज़्यादा लिबरल कोई नहीं है, उनसे ज़्यादा तरक्की पसंद कोई नहीं है, उनसे ज़्यादा भारत को चाहने वाला कोई नहीं है। लेकिन जिस हिंदू अज़म के वो प्रचार कर रहे हैं भारत के अंदर, उसकी भी मिसाल कहीं नहीं मिलती। आप देखें, चाहे मीडिया हो, चाहे आम पब्लिक हो, हर जगह एक तासुर जाता है कि बीजेपी की जो जमात है वो सिर्फ हिंदुत्व जो उनका कॉन्सेप्ट है उसको प्रमोट करती है। इसके अलावा उनके पास दूसरी अक़लियतों के लिए कोई गुंजाइश नहीं। भारत में मज़ालिम कोई नई बात नहीं है। भारत में मुसलमानों के साथ हों मज़ालिम, ईसाइयों के साथ हों, दलितों के साथ हों, सिखों के साथ हों, ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन भारत ने हर दफ़ा उससे ऐसे मुंह मोड़ा जैसे कोई बात ही नहीं है। अभी रिसेंट पास में एक वाक़या हुआ है, यानी कि जो भारत के एक मशहूर अदाकार हैं सैफ अली खान साहब, उन पर हमला हुआ और इसकी बिना पर वो हॉस्पिटलाइज हुए और इसके बाद अब तो वो घर आ चुके हैं। लेकिन उन्हें कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू में भी ये बात कही थी कि सिर्फ मुसलमान होने की बिना पर वो मुंबई जैसे शहर के अंदर अपना घर नहीं ले सके, क्योंकि जो अक़लियतें हैं जिनमें मुसलमान सर फहरिस्त हैं, उनको रिवाज ही नहीं है कि भारत के कानून के तहत कि उनको मिल्कियत में कोई मकान आ सके या कोई प्रॉपर्टी रख सके। आज ये है भारत की हालत। भारत जितनी बातें करता है, जिस तरह से नरेंद्र मोदी साहब पूरी दुनिया में जाके ड्रामा कर रहे होते हैं कि वो जी हमारी तो अक़लियतें बहुत खुशहाल हैं, तो जो रोज़ मीडिया में दिखाया जाता है वो क्या है? भारतीय फिल्मों का अगर आप देख लें तो उसमें ख़ास तौर से टारगेटेड देखते हैं हम कि मुसलमान एक ऐसा टारगेट है कि कोई भी विलन होगा तो वो मुसलमान होगा। अच्छा, पाकिस्तान से तो ख़ास मोहब्बत उनको पहले से ही है। एक हमसाया होना भी एक हमारे लिए एक मसला है, उनके लिए क्या मसला होगा जितना हमारे लिए मसला है। हमारे यहाँ अभिनंदन आ जाते हैं, The tea is fantastic, thank you. उनको फैंटास्टिक चाय पिला के भेजा जाता है, तब भी उनको होश नहीं आता। फिर इसके अलावा जिस तरह की भारत की जो हरकतें बलूचिस्तान के अंदर है पूरी दुनिया जानती है।
वहाँ तक तो चले आपने हमें दुश्मन गर्दान लिया, सही है, लेकिन जो भारत में रहने वाली अक़लियतें हैं वो तो मुसलमान हैं। आज जितनी भी एमएलएज हैं उनके, वो अक्सर जब असेंबली में पहुंचते हैं तो इसी बात का प्रचार कर रहे होते हैं कि भारत में मुसलमानों के साथ मुजालिम हो रहा है। ये नफरतें जो फैल रही हैं हिंदू और मुसलमान में, आपका असली सपना कांग्रेस मुक्त भारत नहीं, आपका असली सपना मुस्लिम मुक्त विधायिका। भारत में अक़लियतों के साथ मुजालिम हो रहा है, क्या ये झूठ है? अगर ये झूठ है तो फिर आपके अंदर से ऐसी आवाज़ें क्यों आती हैं? आपकी फिल्मों में ये क्यों पोर्ट्रे किया जाता है कि मुसलमान जो है वो उनके दुश्मन है? आप तो पाकिस्तान दुश्मन गर्दानते हैं, लेकिन ज़्यादातर मुस्लिम जो होते हैं वही आपके यहाँ विलन का किरदार अदा कर रहे होते हैं और ऐसी भोंडी मूवीज़ बनाते हैं जिसके ऊपर अब तो आपके शायकीन भी, उसके जो मूवी के व्यूअर्स हैं वो भी अब तंग आ चुके हैं और वो टोटली फ्लॉप फिल्में जा रही हैं। उसकी वजह यही है कि एक बड़ा किरदार मुसलमानों का भारत में रहा है, चाहे वो किसी भी स्पोर्ट्स में हो, साइंस में हो, इसके अलावा माशरती तरक्की के अंदर हो, तो उसके अंदर मुसलमानों का एक बड़ा किरदार रहा है। और सिर्फ मुसलमान ही नहीं, क्रिश्चियंस का भी बड़ा किरदार रहा है भारत में। इसके अलावा सिख हैं, वो हर शोबे में दिखाई देते हैं। और ये जो इनका ऊंची नीची ज़ात वाला मामला है ना, जिसमें जो इनके दलित आते हैं उन बेचारों के साथ जो नारवा सलूक किया वो एक अलग कहानी है, जहाँ पर उनकी इज्जतें तक पामाल कर दी जाती हैं, जहाँ पर उनके साथ इस तरह के मजालिम ढाए जाते हैं कि शर्म आती है ये कहते हुए भी कि भारत जैसा मुल्क भी इस दुनिया के अंदर वजूद रखता है। तो जितना बड़ा भारत है उसके जो हुक्मरान हैं उनके दिल हमेशा से बहुत छोटे रहे हैं। ये कोई नई बात नहीं है कि भारत में जो आज हो रहा है, एक तो वो गांव रक्षक के नाम के ऊपर जो मजाक किया जाता है भारत में, जहाँ पर एक गाय जो कि एक जानवर है, माना कि आप उसको अपनी माता मानते हैं, आप माने, बिल्कुल ही आपका मजहब का मामला है, हम इसमें नहीं बोलते ना, हमने इसके ऊपर कभी तनकीद की, लेकिन इसकी बिना पर जो मुसलमानों पर के साथ होने वाले मजालिम हैं वो पूरी दुनिया में इस वक्त एक इंतहाई शर्मनाक पहलू है कि पूरी दुनिया इसका मजाक उड़ाती है और साथ ही साथ बहुत ही उस मजालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ भी बुलंद की जाती है। लेकिन क्या कीजिए कि उनकी नज़र में गाय तो ज़्यादा मोहतरम है किसी इंसानी जान के। फिर आप ये कहते हैं कि आपसे बड़ा जमहूरी मुल्क नहीं है जहाँ पर मुकम्मल आज़ादी हासिल है। 1947 में जब जदीद भारत का आगाज़ हुआ तो उसके बाद 1976 में तरमीम करके भारत को एक सेकुलर रियासत करार दिया गया था कि भारत के आइन में, जहाँ पर हर शहरी को अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का पूरा पूरा हक़ हासिल है। लेकिन इसके बावजूद भी मजहबी फसादात हों और तशद्दुद के वाक़यात हों अक़लियतों पर, माइनॉरिटीज़ के ऊपर, तो ये वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। तो ये कोई नई बात नहीं है कि इस तरह के जो वाक़यात हैं भारत में रोनुमा होना, लेकिन इसके बावजूद भी पूरी दुनिया की आंखें नहीं खुलती हैं। आप सिर्फ कश्मीर की ही हालत देख लें ना, तो कश्मीर में जिस तरह से, जिसको हम मकबूजा कश्मीर कहते हैं, और बिल्कुल मकबूजा कश्मीर इसलिए भी है कि अगर आपका अटूट अंग है तो उस अटूट अंग में पूरी भारत की फ़ौज वहाँ पर क्यों बरा जमान है? क्यों 9 लाख से ज़ायद फ़ौजी अपने भारत में उतारे हुए हैं? क्यों जो कश्मीरी हैं अपनी हक़ खुद इरादियत के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर शहादतें देते हैं? क्यों कश्मीरियों के ऊपर आपने मुख्तलिफ़ किस्म के कानून लागू किए हुए हैं? क्यों कश्मीरियों पर इस तरह के जुल्म ढाए जाते हैं? वहाँ पर औरतों की इज्जतें महफूज नहीं हैं, बच्चे महफूज नहीं हैं, बुज़ुर्ग महफूज नहीं हैं। तो दुनिया को नज़र नहीं आता क्या? सबको आप बेवकूफ़ समझते हैं कि जो आप मज़ालिम ढा रहे हैं उस पर सब खामोश रहेंगे और सब मान लेंगे कि नहीं जी सब कुछ अच्छा है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसी तरह से जो अगर हम तारीख़ की बात करें, 1984 का दौर था जब से मुखालिफ फसादात हुए, और उस फसादात के अंदर दुनिया जानती है कि भारतीयों ने, यानी कि जो हिंदू कौम परस्त हैं, उन्होंने क्या काम किया, जिसमें बीजेपी जो है वो सर फहरिस्त रही है। उसके अलावा सिख फसादात में बाज़ मुजरिमों को अदालत तक में नहीं लाया गया। उसकी वजह ये थी कि वो सब डरते थे कि अगर इनको लेके आया गया तो जाहिर सी बात है वो पोल खुल जाएंगे। तो ये मामला अदालतों का भी यही हाल है वहाँ पर कि अक़लियतों की बात आती है तो वहाँ सब गूंगे बन जाते हैं। तो ये कोई जो सूरत हाल है बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है भारत में। कहने का मकसद ये था कि भारत का जो चेहरा है, जो बदनुमा चेहरा है, वो दुनिया के सामने आना चाहिए, और अब बहुत हो गया। और ख़ास तौर से एक ऐसे वक्त में जब दुनिया देखती है कि भारत में इतनी बड़ी तादाद में अक़लियतें मौजूद हैं और वो अपना भरपूर किरदार अदा कर रही हैं। आप सिर्फ शोबिज़ में ही देख लें ना, जितने आपके जो सुपर स्टार हैं वो सारे ही मुसलमान गुजरे हैं। आप देख लें दिलीप कुमार, उनको देख लें। इसके अलावा 3 खान जो बड़े मशहूर हैं, शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, इसके अलावा सैफ अली खान की बात कर लें, ऐसे पता नहीं कितने हैं जिनके नाम जो हैं अब तो पूरी दुनिया जानती है कि उनका अपना क्या किरदार रहा है। लेकिन वो भी बेचारे इतने मजबूर हैं कि वहाँ रहने के बावजूद भी वो एक प्रॉपर्टी परचेज़ नहीं कर सकते हैं। तो इससे ज़्यादा मजाक और क्या होगा। अच्छा, तो बात हो रही थी कि जो सिख फसादात हैं, सिख फसादात के अंदर जो गोल्डन टेम्पल का वाक़या है वो किसी को भूलता नहीं है।
اس میں ہزاروں کی تعداد میں سکھوں کو مارا گیا، اور اس کے بعد بھی ٹائم فش کچھ بھی نہیں ہوا۔ مسلمانوں کی اگر بات کر لیں تو مسلمانوں پر جو مظالم ہیں وہ تو کوئی نئی بات ہے ہی نہیں۔ اگر گجرات فسادات کی بات کی جائے جہاں پر ہزاروں مسلمانوں کو شہید کیا گیا، تو وہاں پر کیا ہوا؟ آج تک وہاں کے جو مسلمان ہیں وہ اپنے انصاف کے لیے آواز بلند کرتے ہیں، کوئی سننے والا نہیں ہے۔ اور یہی نہیں، 50,000 کے قریب بتایا جاتا ہے کہ مساجدیں جو مسلمانوں کی شہید کی گئی ہیں پورے بھارت میں۔ 50,000 ایک بہت بڑا فگر ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی عبادت گاہوں کے ساتھ اس طرح سے زیادتی کرنا، پوری دنیا میں اس کی مثال کہیں نہیں ملتی۔ صرف مسلمانوں کی 50,000 مساجد ہی نہیں، 20,000 سے زائد چرچز ہیں جو گرا دیے گئے، جو مسمار کر دیے گئے۔ اس کے علاوہ جو سکھوں کی جو عبادت گاہیں ہیں وہ الگ ہیں، اس کے علاوہ اور جو دیگر مذاہب ہیں ان کی تو مطلب ایک بڑی تاریخ ہے کہ بھارتی مظالم میں وہاں کیا ہوا ہے۔ لیکن بھارت کی کان پہ جوں نہیں رینگتی، بھارت کی کان پہ اس لیے جوں نہیں رینگتی کہ بھارت اپنے آپ کو دنیا کے سامنے بہت زبردست پیش کرتا ہے۔ آج یہ وقت آ چکا ہے کہ بھارت کے خلاف آواز بھی بلند کرنی چاہیے اور اس کے مظالم کو ہائی لائٹ بھی کرنے چاہیے، بالخصوص ایک ایسے وقت میں جب دنیا امن کی بات کرتی ہے۔ ہم تو پڑوسی ہیں، ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ آپ نے کیا کیا نہیں کیا۔ ابھی نندن کو بھیجا تو وہ فینٹاسٹک ٹی پی کے وہاں پر گیا اور آپ نے ان کو ایوارڈ دے دیا۔ مطلب حد ہوتی ہے کسی بات کی، آپ لوگوں کو احساس تک نہیں، آپ کر کے آ رہے ہیں، آپ اپنا مذاق خود اڑوا رہے ہیں۔ ایک آدمی جس کا جہاز یہاں پر گرا، اس کو جوتے مار کے، وہ تو سیکیورٹی اداروں کے حوالے کر دیا گیا تھا، ورنہ تو وہاں کی عوام تو ویسے ہی مار دیتی۔ اور اس کے بعد جو ہے اس کو اپنے پاس رکھا گیا اور پھر دوستی کی ناطے آپ کو واپس کیا گیا۔ اس میں کچھ ممالک بھی شامل ہوئے۔ وہ اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستان امن کا دائی ہے، امن کی بات کرتا ہے، تو ہم نے ایک ایسے دشمن کو جو ہمارے گھر آیا، جو پکڑا گیا اور اس کا برا حال تھا، لیکن ہم نے اس کو خاطر مدارت کیا اور پھر ایک زبردستی چائے جس کو فینٹاسٹک چائے کہتے ہیں وہ پلا کے بھیجا اور بتایا کہ بھائی کہ اب تو سمجھ جاؤ۔ لیکن نہیں، یہ تو ان کے کان پہ جوں نہیں رینگتی۔ کلبھوشن یادو جو ہے وہ جب یہاں آئے اپنی بے پناہ صلاحیتوں کے ساتھ، بھارت نے پہلے تو منع کر دیا کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق ہے، بعد میں جی وہ ان کا ایک نیوی آفیسر نکلتا ہے اور اس کے بعد جو ہے اس کے پر خیر ابھی عالمی عدالت انصاف میں اس کا کیس چل رہا ہے، لیکن اس نے جو حرکتیں کی، جو بیانات دیے، جو آن ریکارڈ ویڈیو پیغامات ہیں، جو بیانات ہیں جس میں وہ کھل کر بتا رہا ہے کہ پاکستان میں کس طرح سے را انوالو ہے، تو یہ تو کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ آپ ہمیں دشمن سمجھتے ہیں، ہمارے ساتھ برا کر رہے ہیں، لیکن آپ اپنی اقلیتوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ اپنی مائنورٹیز کا جو آپ نے برا حال کیا ہوا ہے، کچھ تو شرم کریں، کچھ تو احساس کریں کہ دنیا 2025 میں داخل ہو گئی ہے اور آپ جو ہیں وہ ابھی تک گاؤں رکشک بنے ہوئے ہیں۔ اس کے لیے آپ اپنی فورسز بناتے ہیں، مسلمان کو تشدد کرنے کے لیے گائے کو استعمال کرتے ہیں، اور اس گائے کی حفاظت کے لیے اور اس کے گوشت سے بچنے کے لیے آپ کیا کیا کچھ نہیں کرتے ہیں۔ دیکھیں، ہم ہر مذہب کا احترام کرتے ہیں، صحیح ہے، آپ کا مذہبی معاملہ ہے تو آپ کی حد تک رہے تو بہتر ہے نا، لیکن جو دیگر مذاہب ہیں وہاں پر جو ان کے اپنے لوازمات ہیں یا جو ان کے رہن سہن کے طریقے ہیں، جو وہ سب ان کو بھی رائٹ بنتا ہے، لیکن آپ نے ظلم کی انتہا کر دی۔ ایک گائے کے گوشت کے نام پر اور گائے کے نام پر، گائے ماتا کے نام پر آپ نے جتنے مسلمانوں کو ظلم ڈھایا۔ اکثر ویڈیوز آتی ہیں سوشل میڈیا پہ جہاں پر کسی مسلمان بزرگ کی داڑھی کو پکڑ کے یہ جاہل، یہ بی جے پی والے یہ کھینچ رہے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں ان کے کپڑے پھاڑے جاتے ہیں، ان پہ ظلم کیے جاتے ہیں، اور آپ وہی کہتے ہیں کہ جی ہم بڑے سیکولر کنٹری ہیں، ہم بڑے دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہیں۔ آپ لوگوں کو احساس نہیں ہوتا کہ آپ دنیا میں رہتے ہوئے، انسانوں میں رہتے ہوئے کوئی انسانوں والے کام تو کریں۔ تو بات یہ ہو رہی تھی کہ جس طرح سے پورٹری کیا جاتا ہے اوور آل بھارت کو، بھارت اب ویسا نہیں ہے۔ صرف کشمیر کے اندر جو بھارت نے جس طرح کے مظالم ڈھائے ہیں، کشمیر کو 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر منایا جاتا ہے، پاکستان سمیت دنیا بھر میں، بالخصوص کشمیر میں بھی، اور پاکستان میں تو خاص طور سے منایا جاتا ہے کیونکہ ہمارے دل کشمیر بھائیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ لیکن آپ نے جس طرح کے وہاں مظالم ڈھائے ہیں، آج نہیں کل نہیں پرسوں، کچھ دن کی بات ہے، اب جس طرح سے دنیا پروان چڑھ رہی ہے، جس طرح سے سوشل میڈیا کے تحت اور جو وہاں کے جو لوگ ہیں، جو تنظیمیں ہیں، جو تحریکیں ہوں، ان کی طاقت اور ان کی محنت کی بدولت وہ دن دور نہیں جب کشمیر آزاد ہو جائے گا، اور جب کشمیر آزاد ہوگا تو آپ منہ دیکھتے رہ جائیں گے کیونکہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوں گے۔ آپ نے اپنے تعلقات امریکہ سے اچھے کر لیے ہیں، صحیح ہے، آپ نے دیگر ممالک سے اچھے کر لیے ہیں، صحیح ہے، لیکن آپ کے پڑوس کے اندر ابھی بھی پاکستان موجود ہے، چین موجود ہے۔ یہ وہ ممالک ہیں جو آپ کے ستائے ہوئے ہیں، یہ وہ ممالک ہیں جن پر آپ نے اندرونی طور پر درار ڈالنے کی بے انتہا کوشش کی۔ آپ اپنے معاملات تو پہلے سدھار لیں، اپنی اقلیتوں کو تو سنبھال لیں۔
آپ اپنے لوگوں کو تو یکجا کر لیں. دیکھیں پاکستان کے جھنڈے میں جو سفید رنگ ہے نا وہ امن کا ہے، وہ اقلیتوں کا ہے. اور آج جس طرح سے پاکستان میں اقلیتیں محفوظ ہیں، میں ببانگ دہل اس بات کو کہتا ہوں، یہ کوئی مانے نہ مانے، آپ تعصب تو رکھ سکتے ہیں، لیکن جس طرح سے پاکستان میں اقلیتوں سے محبت کی جاتی ہے، چاہے وہ ہندو ہوں، عیسائی ہوں، سکھ ہوں، جس مذہب سے بھی تعلق رکھتے ہوں، ان کے ساتھ جتنا شاندار سلوک کیا جاتا ہے نا. ہماری تاریخ پتہ ہے کیا ہے؟ ہماری تاریخ یہ کہ کراچی کی مثال لے لیں نا، کراچی میں تقریباً 30-40 ہزار لوگ ایک وقت کے اندر ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنے. اس کے اندر بھی 100% بھارت انوالو تھا، کیونکہ بھارت باز نہیں آتا. تو اس میں بھی ہوا کیا کہ میں نے کبھی یہ خبر نہیں سنی، میرا کام ہی خبریں پڑھنا ہے، لیکن میں نے کبھی یہ خبر نہیں پڑھی کہ خاص طور سے کسی اقلیت کو ٹارگٹ کیا ہو. یہاں پر اتنے بڑے بڑے واقعات ہوئے، لوگ مطلب آپ یہ سمجھیں مہاجر ہوں، سندھی ہوں، پختون ہوں، چاہے پنجابی ہوں، جتنی بھی یہاں پہ زبانیں بولنے والے لوگ ہیں، وہاں کے لوگ ضرور شہید ہوئے، لیکن ایک مثال نہیں ملتی جہاں پر خاص طور سے ٹارگٹ کیا گیا ہو. بھارت میں تو باقاعدہ نام لے کے ٹارگٹ کیا جاتا ہے، چاہے وہ عیسائی ہو، وہاں پہ عیسائیوں کو کہا جاتا ہے زبردستی طور پر کہ ان کا مذہب تبدیل کیا جاتا ہے. یہ تو ایک بہت بڑی سازش کی گئی بھارت میں، عیسائیوں کو دھڑا دھڑ مذہب تبدیل کرنے کے لیے ان پر تشدد کیے گئے. یہ بی جے پی اور جس کے جو فرما روا ہیں یعنی کہ نریندر مودی، ان کا معاملہ یہ چاہتے ہیں کہ صرف ہندوتوا رہے، یعنی کہ ہندو قوم رہے بھارت میں، اور بھارت جو ہے جس طرح سے انڈیا سے بھارت تبدیل ہوا، بھارت سے مطلب پھر صرف ہندوستان ہو جائے. مشکل لگتا ہے جی. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر جو لوگ ہیں وہ جاگ رہے ہیں، اور جو پوری دنیا میں لوگ ہیں وہ بھی جاگ رہے ہیں، اور وہ آپ کی ہر طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں، اس طرح کی جو دہشت گردانہ ایکٹیویٹیز ہیں، وہ دنیا دیکھ رہی ہے. تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ پاکستان میں جتنے بھی جب بھی معاملات خراب ہوئے، اکا دکا واقعات کو اگر آپ ہٹا لیں تو پورے پاکستان کے اندر، بالخصوص کراچی کی جیسے میں مثال دے رہا تھا نا، یہاں پہ لوگ جو ہے گنتی گنا کرتے تھے کہ آج کتنے مارے گئے، آج کتنے مارے گئے، لیکن ان میں یہ ذکر نہیں ہوتا تھا کہ کیا وہ ان کا تعلق اقلیتوں سے ہے. ہاں، وہ اپنی زبانیں بولنے والے جو مسلمان تھے وہی تھے. وہاں پر بھی ہندوؤں کو ٹارگٹ نہیں کیا گیا، وہاں پر بھی عیسائیوں کو ٹارگٹ نہیں کیا گیا، دیگر مذاہب کو ٹارگٹ نہیں کیا گیا، کیونکہ ہمارے دلوں میں جتنی محبت ہے نا دوسرے مذاہب کے لیے، ایک تو ہمارا مذہب بھی کہتا ہے، دوسری بات یہ کہ ہم اس بات کو خاص طور سے دیکھتے ہیں جو اقلیتیں ہیں، وہ مائنورٹیز جو ہیں وہ ہمارا ایک حصہ ہیں، اور اگر وہ پاکستان میں تو ان کی حفاظت ہم پر لازم ہے. تو اسی طرح سے پاکستان میں اور جتنے بھی سیکیورٹی ادارے ہیں وہ ہر طرح سے اقلیتوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. اور اگر بھارت کی بات کر لی جائے تو پھر ایک مرتبہ وہی بات کہوں گا میں کہ بھارت میں جس طرح سے نام نہاد جو جمہوریت کے نام پر اقلیتوں کے ساتھ مظالم ہو رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے. تو یہ تو بہت آسان ہے فیصلہ کرنا کہ کہاں پر کون زیادہ محفوظ ہے. تو پوری دنیا کو اس وقت جو ہے اس بات پر سوچنا چاہیے کہ بھارت کا جو یہ بدنما چہرہ ہے، بھارت کا جو یہ بدنما داغ ہے جو اقلیتوں کے ذریعے بھارت کے ایک منہ پر لگ چکا ہے، اس کو مٹانے کی کوشش کرنی چاہیے، اس پر زور دینا چاہیے. نریندر مودی صاحب کو بار بار سمجھانا چاہیے کہ بس کریں آپ، یہ بہت ہو گیا. اور کب تک اس طرح سے آپ انہی اشاروں پر چلتے رہیں گے اور صرف اپنی اقتدار کے لیے. کانگریس میں پھر بھی تھوڑی بہت اس معاملے میں سمجھ ہے، لیکن بی جے پی نے تو انتہا کر دی ہے. اور اب تو کانگریس کے کئی لیڈر بھی اس بات پر بات کرتے ہیں کہ وہاں پر یہ پورے ملک کو جو ہے نا ایک ہندو اسٹیٹ بنانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں. آپ ان کے جتنے بھی منسٹرز ہیں، جتنے بھی ایم ایل ایز ہیں، ان کی باتیں سن لیں آپ، جو وہاں پر جو اقلیتوں سے جن کا تعلق ہے، وہ بیچارے یہی روتے رہتے ہیں کہ ان کے ساتھ مظالم ہو رہے ہیں، ان کے ساتھ بے جا ظلم کیے جا رہے ہیں، اور کرنے والا کون ہے؟ ایک ہی نام سامنے آتا ہے، نریندر مودی. تو خدا رہا اب آپ سمجھیے اس بات کو، ایک بہت بڑی جنگ سے بہتر یہ ہے کہ آپ امن کی بات کریں، ایک بہت بڑے فساد سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی ان تمام تر حرکتوں سے سبق حاصل کریں جس میں آپ اپنی عزت بھی کھو رہے ہیں اور دنیا بھر میں اپنا جو مقام بنانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ اب اسی طرح سے ختم ہوگا جس طرح سے آپ لوگوں کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیونکہ کب تک لوگ برداشت کریں گے؟ دیکھیں، ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے ہمسائے میں آپ رہتے ہیں، آپ ہمسائے میں رہتے ہیں تو آپ کے ساتھ کوئی ظلم ہو. ہم نہیں چاہتے کہ آپ کے ساتھ جو حالات ہیں آپ کے، اس سے آپ ایک 1.5 ارب کی جو آبادی ہے اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ وہاں پر روزگار کی بات کریں، آپ کو چاہیے کہ وہاں پر اپرچونیٹیز کریٹ کریں، نہ کہ آپ کا سارا دھیان اسی میں رہے کہ اقلیتوں کے ساتھ کیا کرنا ہے، پاکستان کے ساتھ کیا کرنا ہے، چین سے کس طرح سے پٹائی کھانی ہے. تو آپ کے پاس تو بس یہی رہ گیا ہے. باقی اوور آل جو ہے بھارت کے اندر دیکھا جائے تو بہت مہان بھارت کی بات کی جاتی ہے، اور مہان بھارت کے اندر نریندر مودی صاحب دکھائی دیتے ہیں جن سے ہر کوئی تنگ ہے. ظاہر ہے ابھی تو وہاں پر اتنی زیادہ جو
سینکشن لگی ہوئی ہیں جس کی بنا کے اوپر کوئی کھول کے بات نہیں کرتا ہے. جس دن یہ حکومت گئی نا اس دن مودی صاحب کو بھی پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے اس ملک میں کیا کیا، اور پوری دنیا جان لے گی کہ مودی صاحب کے کارنامے اور کتنے زیادہ تھے. یونائٹڈ نیشن کو بارہا، جبکہ یونائٹڈ نیشن کی بھارت کچھ بھی نہیں مانتا، وہاں پر جو اقلیتوں کے حوالے سے کئی دفعہ قرارداد ہیں اس کو بھارت نے ہمیشہ جو ہے رد کیا ہے. اس کے علاوہ کشمیر کے حوالے سے جو UN کی جو قراردادیں ہیں وہ ریزولوشنز بتاتی ہیں کہ جو بھارتی مظالم ہیں وہ کتنے زیادہ ہیں، لیکن بھارت ان کی بھی نہیں سنتا. دیکھنا یہ کہ بھارت کس طرح سے سنے گا. بہت قریب وہ وقت ہے اب کہ بھارت اپنی ان حرکتوں سے اگر باز نہ آیا، یعنی کہ بھارت کی بات نہیں کر رہا، بھارت میں تمام لوگ ایسے نہیں ہیں، تمام لوگ یقیناً ایسے نہیں ہیں، وہاں پہ بہت اچھے لوگ ہیں، بہت سمجھدار لوگ ہیں، ہمارے پڑوسی ہیں. ہم تو ویسے بھی مائگریٹ کر کے وہاں سے آئے ہیں تو ہم تو بڑی قدر کرتے ہیں آپ کی. لیکن جو بھارتی حکمران ہے نا، میرا پورا جو یہ اسپیل ہے وہ بھارتی حکمرانوں کے لیے ہے. وہ جو بھارتی حکمران ہے نا وہ جلد از جلد سبق سیکھ لیں اور صرف اپنی سیاست کے لیے، مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے، عیسائیوں کو بدنام کرنے کے لیے، پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے جو یہ کوششیں کر رہے ہیں وہ بہت زیادہ دیر تک نہیں چلیں گے. امید ہے آپ کو میری آج یہ کاوش پسند آئی ہوئی جس میں میں نے کوشش کی کہ اقلیتوں کے ساتھ ہونے والے مظالم جو کہ بہت چھوٹے ہیں، میں تو پوری ڈیٹیل کے ساتھ بتا سکتا ہوں کہ اس وقت کیا کیا ہوا اور پوری دنیا یہ بات جانتی ہے، لیکن کوشش کی کہ بھارت میں جو اقلیتوں کا حال ہے وہ آپ کو بتا سکوں. اور آخر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ آج پاکستان میں رہتے ہوئے آزادی کو ایک مسئلہ سمجھتے ہیں نا، ان کے لیے بھی بڑا میسج ہے کہ وہ جا کے بھارت میں اقلیتوں کا حال دیکھ لیں تو ان کو پتہ چلے گا کہ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے، اور یہ وہی آزادی ہے جس کے لیے ہم نے لاکھوں جانوں کا نذرانہ پیش کیا، لاکھوں جانیں قربان کی، اور آج ہم ایک آزاد ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس آزاد ملک کی قدر کرنی چاہیے. چھوٹے موٹے معاملات سب جگہ ہوتے ہیں لیکن سب کو مل بیٹھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ پاکستان کیسے ترقی کرے. ہمیشہ کی طرح آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں. اگر میری بات سمجھ آئیے تو اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے پاکستان زندہ باد.